बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, अगर बात करें हम पाकिस्तान की, जो बहरान है, हम आज सियासी समाजी की बात नहीं करते। जो इंसानियत की तज़लील हो रही है, बदतरीन तज़लील, इंसानियत की तौहीन, इसकी मिसाल ना दुनिया में मिलती है इस वक्त और ना तारीख़ में मिलती है। पाकिस्तान में जो जब से रजीम चेंज हुआ, जब से इमरान खान को हुकूमत से हटाया गया और ये जो पीडीएम के लोग हैं, इन्होंने जब से देखा कि ये हमारे लिए खौफ का बायस बन गया, हमें शिकस्त देगा, हम इससे जीत नहीं सकते, तो उन्होंने उसके ऊपर एक कहर बर्पा कर दिया। पूरे पाकिस्तान में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं या उसके हक़ में बोलते हैं या आम आदमी है जो किसी भी हवाले से इमरान खान की सपोर्ट करता है या उसके हक़ में बात करता है, उसके ऊपर एफआईआर का अंबार लगा देते हैं। दुनिया में कोई ऐसी बदतरीन शिक बाकी नहीं रहती जो उसके ऊपर ना मुसल्लत की जाए और वो शिक लगाकर उसे गिरफ़्तार ना किया जाए। पाकिस्तान में बड़े बड़े मुअज़्ज़ज़ लोग, बड़े बड़े इस मुल्क के स्टेक होल्डर्स, माजी के सियासतदान, पढ़े लिखे डॉक्टर, इंजीनियर, सियासतदान, वकील, सहाफ़ी अपने बीवी, बच्चों और बूढ़े वालिदैन के सामने ज़लील होकर उठवाए जाते हैं। एक जगह से ज़मानत करवाते हैं तो दूसरी पुलिस, किसी दूसरी जगह थाने की पुलिस उनके सामने एक भेड़िए की तरह खड़ी होती है। वहाँ से वो गिरफ़्तार होते हैं, वहाँ से ज़मानत करवाते हैं तो किसी तीसरे थाने की पुलिस उनके सामने दरिंदे की तरह वहाँ खड़ी होती है। और इस तरह से ज़िल्लत अमेज़ ज़िंदगी जो है वो इस मुल्क में अपना हक़ और सच की बात करने वाले इस वक्त जो लोग हैं, जो अवाम है, जो पढ़ा लिखा तबका है, वो गुजार रहा है। दुख इस बात का होता है कि पाकिस्तान की जो अदलिया है, जो जजेस हैं, जो चीफ़ जस्टिस है, चाहे वो हाई कोर्ट का है या सुप्रीम कोर्ट का है, उनको वाज़े तौर पे इस चीज़ की समझ आनी चाहिए और समझ होगी कि ये जो केसेस किए जा रहे हैं, ये जो पर्चे और एफआईआर दर्ज की जा रही हैं, ये ना सिर्फ फेक हैं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ दुश्मनी, इंतकाम और बदनीति की बुनियाद पे हैं। और अगर इसी तरह से इंसान की तज़लील, बदनीति, दुश्मनी और इंतकाम की बुनियाद पर एफआईआरें काट कर की जाती रही तो फिर हम ये कह सकते हैं कि हर शख्स ये कहेगा कि वो किसी जहन्नम में तो रहना पसंद करेगा, इस मुल्क में रहना पसंद नहीं करेगा। पिछले कई दिनों से या कई महीनों से हम मुसलसल देख रहे हैं पाकिस्तान का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, उस पे 150-200 के करीब एफआईआर्स हैं और एक एफआईआर भी ऐसी नहीं है जो वैलिड हो या जिस पे कोई वाकई जुर्म साबित हुआ हो। सिर्फ़ और सिर्फ तंग करने के लिए, तज़लील करने के लिए, ज़लील करने के लिए ये सब कुछ किया जाता है। आज फवाद चौधरी के साथ भी यही हुआ कि वो अपनी एक ज़मानत, एक एफआईआर की ज़मानत करवा के जो केस था वो उससे निकले तो आगे किसी दूसरे थाने की पुलिस खड़ी थी, वो गाड़ी से निकले, वापस भागे, अदालत के अंदर गए। उनकी जो हालत थी, जो तबीयत थी, जिस तरह से उन्हें सांस फूला हुआ था, जिस तरह से उनका जो बीपी था वो किसी तरह से भी शूट कर सकता था या हार्ट अटैक हो सकता था। और इधर दूसरी तरफ पीडीएम का टोला, राना और इसकी टीम, मरियम और इसके हवारी, शहबाज और इसके सारे किराए के टट्टू और इस मुल्क के करप्ट, जिसे कहते हैं कि बदमाश और मुल्क को 70 सालों से लूटने वाले लोग इन हरकतों पे हंसते हैं। मैं यकीन से ये कहता हूँ कि अगर बात इनसे की जाए, राना सना हो गया, ये इसकी पूरी टीम हो गई, ये जो ख्वाजा आसिफ हो गया, मरियम हो गई और इनके दूसरे जो हवारी हैं, इनको ना अल्लाह का खौफ है, ना ये अल्लाह को मानते हैं और ना इन्हें क़यामत का और किसी किस्म के अज़ाब का डर है। ये समझते हैं कि हम इस मुल्क के अंदर इसी तरह से सदा रहेंगे और हमारी शायद सदा बादशाही रहेगी, लेकिन तारीख़
ہم اگر نہیں ہوں گے تو ہمارے یہ جو ریکارڈ ویڈیو ہیں یہ آنے والی نسلیں سنیں گی اور وہاں سے یہ تجزیہ کرتے جائیں گے کہ ان لوگوں کا جو حشر ہوگا، ان کی جو آنے والی نسل ہوگی، ان کے لیے مجھے نہیں لگتا کہ یہ دھرتی بھی جگہ دے گی۔ بالکل اسی طرح سے جس طرح سے نواز شریف اس ملک کے ساتھ لوٹ کر اس ملک کو تباہی اور بربادی کے دہانے پہ پہنچا کر اس وقت وہ پچھلے 4 سال سے لندن کے اندر بیٹھا ہوا ہے اور وہاں سے ہو کر وہ آرڈر دیتا ہے اور یہ سب کچھ اس کے اشارے پہ ہو رہا ہے، لیکن اگر وہ گریباں میں جھانکے تو نہ وہاں پہ وہ سکون سے سو سکتا ہے اور نہ زمین اسے جگہ دے رہی ہے۔ اگر وہ اتنا ہی بہادر ہے تو وہ اس ملک میں آ کر مقابلہ کیوں نہیں کرتا؟ وہ عمران جس کے اوپر 150 سے زائد FIRs ہیں اور دنیا کا کوئی بدترین ایسی شک نہیں، ایسا ایکٹ نہیں جو اس کے اوپر لگا کر اسے پھنسایا یا پریشان نہ کیا گیا ہو، وہ اس وقت یہ کہتا ہے کہ طاقت بھی آپ کی ہے، قانون بھی آپ کا ہے، آئین بھی آپ کا ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی آپ کی ہے، سارے ادارے آپ کے ہیں۔ پھر بھی میں چیلنج کرتا ہوں، اگر آپ لوگوں نے ماں کا دودھ پیا ہے، ہمت ہے تو آئیں اور آ کر الیکشن کے میدان میں میرا مقابلہ کریں، لیکن یہ نہیں کرتے۔ ان کے ذہن میں یہ ہے کہ 10 20 30 100 بندے مل کر پورے اس ملک کو جس طرح سے ماضی میں لوٹتے رہے اب بھی لوٹیں۔ ان کے اندر کسی قسم کی کوئی انسانیت، کوئی اخلاقیات باقی نہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو کل تک ان اداروں کو، آرمی کو گالیاں دیتے تھے، عدلیہ کو گالیاں دیتے تھے، فوج کی قربانیوں کو یہ پاؤں تلے رونتے تھے، فوج کی جو اس سے پہلے اس ملک کے لیے جو جدوجہد تھی اس کو یہ رونتے تھے۔ خواجہ آصف کی تقریر پارلیمنٹ کے اندر اس بات کی گواہ ہے۔ مریم نواز کی بے لگام زبان سے پچھلے کئی سالوں سے نکلتے ہوئے مسلسل الفاظ جو آرمی اور آرمی کے سینئر آفیسران کے خلاف ہیں وہ سامنے ہیں۔ اسی طرح سے یہ جو رانا ہے اس کے آرمی کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف سیدھے سیدھے سر عام توہین آمیز الفاظ وہ سامنے ہیں، لیکن ان پہ توہین بھی نہیں لگتی، ان پہ کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں ہے۔ یہ بے لگام بادشاہ ہیں۔ مجھے صرف اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ عدلیہ کیوں نہیں، ججز کیوں نہیں تمام ان وکٹمز جو بدنیت اور انتقام اور دشمنی کی بنیاد پر جو اس وقت حراست میں ہیں، ان سب کی ایک ہی دفعہ FIRیں منگوا کر ان کو کالعدم قرار کیوں نہیں دیتی؟ یہ تذلیل کب تک ہوتی رہے گی اور یہ ذلت کب تک اٹھائے جاتے رہیں گے؟ ہنسی آتی ہے میڈیا کے اندر بڑے معزز لوگوں کو اس ملک کے جس طرح سے بھی ہیں، وہ کم از کم مریم سے تو معذب ہے، وہ کم از کم رانا ثنا سے تو یعنی بہتر ہیں، وہ باقی جو ٹولہ ہے، جو جتھا ہے، جو مولانا فضلو ہے، ان سے تو کئی گنا زیادہ وہ اچھے ہیں۔ ان کی تذلیل میڈیا پہ ہر 10 منٹ کے بعد دکھائی جاتی ہے۔ ان کا میڈیا بھی انہوں نے کیپچر کیا ہوا ہے اور تمام وہ جو حق ہے، جو بولنے کا انسان کے پاس حق ہے، وہ بھی انہوں نے چھینا ہوا ہے۔ لیکن کب تک؟ بات ایک ہی آتی ہے، کمزور، غریب اور بے بس انسان ایک ہی بات کر سکتا ہے، آخر کب تک؟ یہ وقت گزر ہی جائے گا۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ اگر یہ لوگ نہیں کریں گے تو قدرت آپ کو ایسا انجام، ایسی سزا دے گی کہ آپ نہ جی سکیں گے نہ مر سکیں گے۔ رانا ثنا جو اس کے اپنے رشتہ دار، اپنے قریبی، اس کو اتھینٹک قاتل کہتے ہیں، یہی پلان ماڈل ٹاؤن کا جو اس وقت عمران خان کے ساتھ استعمال کیا گیا، یہی پلان، یہی اسکرپٹ ماڈل ٹاؤن میں یوز ہوا اور آج تک اس کی کوئی انکوائری نہیں ہوئی۔ لیکن ان بے بس، مجبور اور بے گناہ لوگوں کی، بچیوں کی، بیویوں کی، ماؤں کی فریادیں کبھی نہ کبھی اس عرش پہ پہنچیں گی اور جب وہ عرش والا ہلے گا تو ان کے لیے یہ دھرتی تنگ ہو جائے گی۔ مجھے صرف
اس بات پہ دکھ ہوتا ہے، یہ جو انسانیت کی تذلیل اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہی ہے، اس کی مثال نہ ماضی میں ملی ہے، نہ ہٹلر کے دور میں ملی ہے، نہ پاکستان اور ہندوستان جب یہ الگ ہوئے تھے، یہ بٹوارہ جب ہوا تھا، نہ اس دور میں ملی ہے۔ یہ آج اس دور میں اپنے ہی لوگوں، اپنے ہی بچوں اور اپنے ہی شہریوں کے اوپر بدترین تشدد کر کے، ذہنی ہراساں کر کے انہیں یا تو معذور کر رہے ہیں، یا انہیں ذہنی اذیت دے رہے ہیں، یا انہیں زندگی اور موت کے درمیان پھنسا کر انہیں مار رہے ہیں۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ اگر کسی کے کہنے پہ آپ کو خوف نہیں آتا تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا اور پھر وہ قدرت انصاف کرے گی۔ یہ انسانیت کی تذلیل کسی طرح سے بھی جسٹیفائی نہیں ہے۔ چیف جسٹس پاکستان، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، پلیز خدا را صرف یہ دیکھیں کہ یہ FIR، یہ کیس کس بنیاد پہ بنتے ہیں۔ آپ ان کو سب کو کالعدم قرار دے کر ان شہریوں کو باعزت زندگی جینے کی اجازت دیں۔ اقبال جنجو کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔